बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आरिफ हमीद भट्टी, एक आम शहरी। सियासी खबरें तो आपसे शेयर होती रहती हैं। आज आपसे बात करेंगे कि कायदे आज़म ने पाकिस्तान क्यों बनाया था और आज तक कायदे आज़म के विजन के पास मुताबिक पाकिस्तान क्यों नहीं बन सका, इसकी वजूहात क्या हैं। नाज़रीन, आरिफ हमीद भट्टी का चैनल अगर आपको पसंद आए इसे सब्सक्राइब करें, हो सके तो लाइक और शेयर करें। नाज़रीन, कायदे आज़म का विजन बहुत साफ सुथरा क्लियर था। भारत में मुसलमानों के साथ नाइंसाफियों की इंतहा हो रही थी, कानून एक जैसा नहीं था, मुसलमानों की हक तलफी हो रही थी, उन्हें गुलाम बना के रखा जा रहा था। कायदे आज़म ने तवील जदोजहद के बाद एक फैसला किया कि एक अलग मुल्क बनाया जाएगा जिसका नाम पाकिस्तान रखा जाएगा। कायदे आज़म के विजन के मुताबिक इसकी 4 वजूहात थी कि खुशहाल पाकिस्तान होगा, एक दूसरे को बर्दाश्त किया जाएगा, हर खासो आम के लिए एक कानून होगा, अकलीतों का भी ख्याल रखा जाएगा, उनको भी उनके हकूक दिए जाएंगे, किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना होगी। उसके बाद उन्होंने जदोजहद कर दी, मुख्तलिफ ऐसे मरहल आए कि भारत, उस वक़्त का भारत समझता रहा कि कायदे आज़म अगर कुछ देर और ना रहे तो पाकिस्तान नहीं बनेगा। लेकिन कायदे आज़म ने अपनी ज़िंदगी पाकिस्तान और मुसलमानों के लिए वक़्फ़ कर दी। उन्होंने दुनिया की हर आसाइश छोड़ के एक आज़ाद मुल्क बनाने के लिए जदोजहद शुरू कर दी। खैर, जब कायदे आज़म आहिस्ता आहिस्ता कामयाब हुए तो पाकिस्तान वजूद में आ गया। इसके लिए मुसलमानों ने ना ख़त्म होने वाली कुर्बानियाँ दी। भारत में दरिंदगी की तरह मुसलमानों को ज़िबा किया गया, बहू बेटियाँ बहनें औरतों को कुर्बान कर दिया गया। माँ के सामने बेटी मर रही थी तो बाप के सामने बेटा। इसी तरह हर रिश्ते को दूसरे रिश्ते से दूर करके कत्लो गारत का बाजार गर्म किया गया। लेकिन कायदे आज़म ने जदोजहद के बाद पाकिस्तान बनाया और असम्बली में पहली ही तकरीर में उन्होंने कहा कि मैंने बड़ा सोच समझकर पाकिस्तान को बनाया है, एक अलग मुल्क बनाया है, भारत से आज़ाद कराया है। अगर हम भारत का हिस्सा रहते तो सारी उम्र मुसलमान गुलामों की ज़िंदगी गुजारते, एक इंडिपेंडेंट मुसलमान ना हो सकते। ये इसलिए पाकिस्तान बनाया है कि तमाम मुसलमानों को उनके जायज़ हकूक मिल सकें, आज़ादी की ज़िंदगी रह सकें, गुलामी से बच सकें। उनका एक मकसद था कि पाकिस्तान में हर ताकतवर और कमज़ोर के लिए एक कानून होगा, अमीर को गरीब और गरीब को अमीर पर फोकियत नहीं दी जाएगी। उनका कहना था कि यहाँ तमाम मसालिक को उनके मजहबी आज़ादी होगी, अक़लियत के साथ नाइंसाफ़ी नहीं होगी। जब उन्होंने पहली तकरीर में कहा कि इसलिए बनाया कि वहाँ रिश्वत बहुत ज़्यादा है, भारत में करप्शन बहुत ज़्यादा है, हर आदमी पैसा लेकर गरीब आदमी की हक तलफी कर रहा है। पाकिस्तान बनाने का मकसद था कि रिश्वत और करप्शन का खात्मा किया जाएगा। कायदे आज़म ने अपनी पहली तकरीर में भी यही कहा कि ब्लैक मेल किया जाता है उधर मजबूर बेबस लोगों को, या वहाँ भारत में किसी की प्रॉपर्टी महफूज नहीं, किसी की ज़िंदगी महफूज नहीं, किसी का मज़हब महफूज नहीं, जुल्म व इंसाफ आम है। हिंदू अपने कमज़ोर लोगों पर मज़ालिम ढाते हैं, वो दूसरों की प्रॉपर्टियाँ हज़म करने को अपना ही मकसद समझते हैं। कायदे आज़म ने हर पाकिस्तान बना लिया। तमाम दुनिया में कायदे आज़म का नाम एक आला तरीन रहनुमा के तौर पर पहचाना गया। कायदे आज़म ने एक ही बात कही थी कि मुझे पाकिस्तान में 2 नहीं 1 कानून चाहिए, जहां कोई किसी की हक तलफी ना कर सके, करप्शन का वजूद ना हो, रिश्वत का खात्मा हो, नेपोटिज्म ना हो। वो नेपोटिज्म के सख्त खिलाफ थे कि बाप बेटा को अपनी सीट दे देता है, बेटा भाई को दे देता है, भाई बहन को दे देता है। इस नेपोटिज्म को भारत में उन्होंने हमेशा क्रिटिसाइज़ किया और यहाँ आके उन्होंने कहा कि मैं नेपोटिज्म का खात्मा करूँगा, करप्शन का खात्मा करूँगा, रिश्वत का खात्मा करूँगा और नौकरियाँ मेरिट पर होगी। ये नहीं हो सकता कि ताकतवर का बेटा ही वकील हो, ताकतवर का बेटा ही जज हो, ताकतवर के बेटे को ही नौकरियाँ मिले और छोटे लोग उनके मुकाबले नौकरियों से महरूम रहे और बुनियादी हकूक़ से महरूम रहें। ये सिलसिले दूर तक चलते रहे। उन्होंने कहा पाकिस्तान में
ہر ایک کی زندگی جان مال محفوظ کرنا حکومت کی ذمہ داری ہوگی۔ لیکن ناظرین، قائد اعظم نے بہت طویل جدوجہد، ان کی جدوجہد پہ گفتگو کی جائے تو ہزاروں گھنٹے بھی کم ہے، میں ان کی اہمیت نہیں بتا سکتا۔ لیکن بدقسمتی ہے، وہ جب وہ دنیا سے گئے ایک آزاد ملک دے گئے، لیکن ہر آنے والے نے ہماری آزادی کو غلامی میں بدلنے کی کوشش کی، وہ ڈکٹیٹر ہو یا پولیٹیکل لوگ ہوں۔ انہوں نے پاکستان کو قوم بنانے کی بجائے ہجوم میں بدلنے کی کوشش کی، تفرقوں میں کوشش کی، گروپوں میں کوشش کی، ایز اے پاکستانی سوچ کو ختم کر دیا کہ پاکستان جس مقصد کے لیے بنا تھا اس کو دفن کر دیا۔ کبھی ڈکٹیٹر نے آ کے 11 سال اور 9 سال گزارے، کبھی سیاسی جماعتوں نے 3 باریاں لی، لیکن ان کے اپنے اخراجات، ان کی اپنی پراپرٹیاں ہزار ہاں لاکھ ہاں گنا زیادہ ہو گئی، اور پاکستان مقروض در مقروض ہوتا رہا۔ یہاں پاپولیشن پہ بھی قابو نہیں پایا گیا، چند خاندان مسلط ہو گئے۔ کبھی روٹی کپڑا اور مکان، بھٹو کا دور، ذوالفقار علی بھٹو کا دور مرحوم بہتر رہا۔ کبھی روٹی کپڑا اور مکان کے نام پہ لوٹا گیا، کبھی آپ کو تعلیم اور صحت کے نام پہ لوٹا گیا۔ ہم سب کی حق تلفی کی گئی، چند خاندان ہم پہ مسلط رہے، سہانے خواب دکھاتے رہے، اور اپنے اور اپنے خاندانوں نے اپنے قریبی دوستوں کو نوازتے رہے۔ یہی وجہ ہوئی کہ پاکستان سود در سور قرضوں میں پھنستا چلے گیا۔ اس کے قرضوں میں پھنسنے کے بعد یہ ہوا کہ ہر آدمی اوسطاً اس وقت 2.25 لاکھ روپے کا مقروض ہے پاکستانی شہری۔ ہم سب مقروض ہیں، لیکن چند خاندان کھربوں ڈالر کے مالک ہے۔ وہ روزانہ پیسوں کو آگ میں لگائے، تو کیوں انہوں نے قائد اعظم کا پاکستان کیوں نہیں بننے دیا؟ اس کی وجہ یہ تھی، یہ چند خاندان بھروپیے جو آئے، جو آپ کو ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو دو، مجھے دو، میں آپ کی تقدیر بدل دوں گا، میں مدینے کی ریاست بناؤں گا، کوئی بھی اس پہ عمل نہ کر سکا۔ ان کی تقریریں اچھی رہی، ان کی گفتگو اچھی رہی، ان کے بیانات اچھے رہے، پر عملی طور پر پاکستانی عوام اور پاکستان کی حکومت کبھی بھی ایک پیج پر نہیں رہے۔ ان کے مفاداتوں نے پاکستان کی عوام کو پہلے 3 وقت سے 2 وقت کی روٹی پر محروم کیا، پھر 1 وقت پہ کیا۔ اب تو حالات یہ ہیں ناظرین کہ اکانومی اتنی زیادہ نیچے گر چکی ہے، تباہ حالی پہ پہنچ چکی ہے کہ عام آدمی بچوں کو پڑھانا ایسی سمجھتا ہے، وہ 1 وقت کا کھانا کسی چھت کے نیچے کھا لے تو وہ اس کو خوشی سمجھتا ہے۔ ناظرین، قائد اعظم نے بھی کہا تھا کہ میرے جیب میں کچھ کھوٹے سکے ہیں۔ بدقسمتی ہے کہ پاکستان میں آج تک کھوٹے سکوں کا راج رہا۔ ان میں اچھے لوگ بھی ہوں گے، بہت اچھے لوگ بھی ہوں گے، میں یہ کبھی بھی تمام سیاستدان، تمام صحافی، تمام بیوروکریٹ، تمام دیگر ادارے خراب نہیں ہوتے، لیکن زیادہ میجورٹی خود غرض اور مفاد پرست پاکستان پر حاوی ہو گئے، جس کی وجہ سے عام شہری اپنے بنیادی حقوق سے محروم ہوتا آج ایسا آ گیا ہے کہ خودکشیاں عام ہو گئی ہیں۔ لوگ کڈنیاں بیچ کے اپنے بچوں کو پال رہے ہیں۔ جس مقصد کے لیے دنیا میں آئے تھے وہ مقصد اب پورا نہیں ہو رہا۔ ناظرین، اس موجودہ حالات میں جو لا قانونیت ہے، غیر قانونی حالات چل رہے ہیں، ہم ایک قائد اعظم جیسا لیڈر چاہیے جو 2 نہیں 1 پاکستان پر یقین رکھے، جو سب کو طاقتور اور کمزور کے لیے ایک قانون رکھے، جو نیپوٹزم کے خلاف ہو، جہاں امیر اور طاقت ایک پانی پی سکیں، ایک کھانا کھا سکیں، ایک چھت تلے جی سکیں، انصاف کے سہولتیں دونوں کو میسر ہوں، لوگ مذہبی اور دیگر مسائل میں اپنی آزادی سے منا سکے۔ اگر ناظرین ایسا لیڈر نہ آیا اور صرف گفتگو اور تقریروں کی تک عوام کو ٹال مٹول سے کام لیا گیا، تو شاید آنے والے حالات اللہ نہ کرے اس سے بھی برے ہوں۔ آپ سب دعا کریں، میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو نیک، دیانتدار، با کردار اور سچا لیڈر دے۔ اس کی گفتگو اچھی نہ ہو، اس کا عمل اچھا ہو۔ وہ قائد اعظم کا ویژن لے کر آئے، وہ اپنے اور اپنے خاندان کو نوازنے کے لیے نہ آئے، وہ عوام کو ان کے حقوق دینے کے لیے آئے۔ لیکن اس کے لیے آپ کو بھی بدلنا ہوگا، مجھے بھی بدلنا ہوگا، ہم سب کو پاکستان کے مفادات اور آئین کو ترجیح دینا ہوگی، ہمیں اپنی ذات سے بالا ہونا ہوگا۔ میں موجودہ کسی حکمران یا سابقہ حکمرانوں پہ تنقید نہیں کر رہا، لیکن یہ ضرور کہنے کا حق رکھتا ہوں کہ قائد اعظم جیسا لیڈر ہمیں نہ پہلے ملا تھا نہ آج ملا ہے۔ اس کے لیے جبر کا موسم کب بدلے گا
جب ہم بدلیں گے تب بدلے گا، جب آپ اپنے حقوق کے لیے لڑیں گے، آپ کھڑے ہو جائیں گے سب کو انصاف دینے کے لیے، نوکریاں مساوی طور پر ہوں گی، تمام لوگ ٹیکس دیں گے۔ قائد اعظم کا پاکستان چاہیے، کسی اور کا پاکستان نہیں۔ اور ناظرین، اگر زندگی بہتر گزارنی ہے تو آپ نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر تو ہم سب بڑی خوشی سے کرتے ہیں، ان کی سیرت کے مطابق چلنا ہوگا، انہوں نے جیسے کہا اس کی طرح زندگی گزارنی ہوگی، مسائل خود بخود ختم ہوتے جائیں گے اور ایک سکون پرسکون زندگی کی طرف میں اور آپ چل پڑیں گے۔ ناظرین، عارف حمید بھٹی عام شہری کا، اگر یہ چینل آپ کو پسند آئے اسے سبسکرائب کریں، لائک کریں، ہو سکے تو شیئر کریں۔ ناظرین، اپنا سب نہ اپنے ارد گرد، اپنے محلے داروں کا، اپنے رشتہ داروں کا، گرد و نواح کا، سب کا خیال رکھیں، ہو سکے تو سب کی خوشیاں دیں۔ پاکستان زندہ باد۔